पुराने वक्तों की बात है जब दुनिया पर ताकतवर बादशाहों की हुक्मरानी हुआ करती थी। इन दिनों रियासतें छूटी छूटी नहीं होतीं बल्कि कई शहरों, जंगलों, खेतों और पहाड़ों पर फैली होती थीं। एक ऐसी ही अजीम सल्तनत थी जिसे लोग नूरिस्तान के नाम से जानते थे। उसका मरकज एक शानदार किला था जो ऊंची पहाड़ी के दामन में वाक़ था। किले की दीवारें इतनी बुलंद थीं कि बादल उन्हें छूते दिखाई देते। रात के वक्त जब मशलोहे की रोशनी इन दीवारों पर पड़ती तो पूरा किला आसमान में जगमगाते दिए की तरह लगता। इस सल्तनत का हाकिम बादशाह सुलेमान शाह था। वो उम्र रसीदा जरूर था लेकिन रियाया की नज़र में इंसाफ और अदल की मिसाल समझा जाता। इसकी पेशानी पर झुर्रियां वक्त के गुजरने की गवाही देती थीं, मगर आंखों में अब भी रोशनी और गहराई मौजूद थी। दरबार में रोजाना सैकड़ों फरियादी आते और बादशाह उनकी बात पूरी तवज्जो से सुनता। उसका फैसला अक्सर ऐसा होता कि फरीकैन दिल से तस्लीम करते। रियाया में कहावत मशहूर थी, अगर जमीन पर इंसाफ देखना है तो सुलेमान शाह के दरबार का रुख करो। लेकिन बादशाह के महल में सब कुछ वैसा नहीं था जैसा बाहर दिखाई देता था। अंदरूनी हिस्से में एक और दुनिया आबाद थी जहां साज़ो सामान, साजिशें और राज छुपे होते। इस महल की सबसे नुमायां शख्सियत बादशाह की मलिका रोशान बेगम थी। रोशान हसन और जमाल में अपनी मिसाल आप थी। इसकी आंखें नीलगो पानी की तरह गहरी, बाल रेशम की तरह नर्म और चेहरा चांद की तरह रोशन था। जब वो दरबार में आती तो सब निगाहें इस पर ठहर जाती। उसका अंदाज गुफ्तगू नर्म लेकिन दिल को अपनी गिरफ्त में लेने वाला होता। बज़ाहिर वो एक मुहज़्ज़ब, नेक सीरत और बावकार खातून दिखाई देती, मगर उसके दिल की दुनिया में एक अंधेरा छुपा हुआ था जिसे आम लोग जान ना सके। मलिका को हर आसाइश मुयस्सर थी। इसके कमरे सोने और चांदी के नक्शो निगार से मुज़य्यन थे। बिस्तर अतलस व कमखाब के, खिड़कियां कीमती शीशों की और दीवारों पर नायाब मुसव्विरों की पेंटिंग्स लगी हुई थीं। जब वो बाग में जाती तो कनीजें झककर सलाम करतीं और फूल उसके रास्ते पर बिछाए जाते। लेकिन इस सब के बावजूद उसके दिल में एक खला थे। बादशाह अपनी बढ़ती उम्र और रियासती जिम्मेदारियों के बाइस अक्सर मलिका को वक्त ना दे पाता। दिन रात दरबार, फरियादियों के मुकदमे, वजीरों के मशवरे और रियासती मुहिम्मात में मसरूफ रहने की वजह से वो बीवी के दिल की तन्हाई समझ ना पाता। मलिका के लिए ये तन्हाई एक आग की तरह थी जो आहिस्ता आहिस्ता भड़कती जा रही थी। अक्सर रात को जब वो अपने कमरे की खिड़की से चांद देखती तो दिल में सोचती, मैंने हसन पाया, दौलत पाई, रुतबा पाया, मगर दिल को सुकून क्यों नहीं मिला? ये खामोशी क्यों मुझे अंदर से खा रही है? यही सवाल इसके अंदर बगावत पैदा करने लगा। इसके करीब रहने वाली कनीजें इसकी कैफियत को महसूस करती लेकिन जबान पर ना लाते। वो बस ये जानती थीं कि मलिका के दिल में कोई ऐसा राज है जो एक दिन बहुत बड़ा तूफान खड़ा कर देगा। दूसरी तरफ बादशाह सुलेमान शाह अपनी रियाया की फलाह में जाता हुआ था। वो समझता था कि वही असल खिदमत है। इसे खबर न थी कि जिस महल को उसने मजबूती से बनाया है वहीं से इसकी इज्जत और हुकूमत को जवाल पहुंच सकता है। महल के मुख्तलिफ हिस्से अपनी अपनी शान रखते थे। एक तरफ दरबार जहां फैसले होते, दूसरी तरफ बागात जहां खुशबूदार फूल खुलते और फवारे बहते। बाग के बीचों बीच एक छोटा सा तालाब था जिसमें हीरे जवाहरात से मुज़य्यन फवारा लगा हुआ था। कहा जाता था कि यह फवारा मलिका की ख्वाहिश पर बनाया गया था ताकि वो शाम को उसके करीब बैठकर चांदनी रातों का लुत्फ अलिफाटे सके। मलिका की शख्सियत में एक अजीब सा तज़ाद था। दिन को वो दीनदारी, शराफत और वकार की मूरत बन जाती, लेकिन रात को उसके दिल में ख्वाहिशात की आग तेज हो जाती। वो आईने के सामने खड़ी होकर अपने हसन को देखती और सोचती, अगर ये हसन किसी के दिल को कैद न कर सका तो फिर उसका क्या फायदा? यही सोच इसके दिल को मजीद बेचैन करती, और ये बेचैनी आने वाले दिनों में उसकी जिंदगी को एक ऐसे मोड़ पर ले जाने वाली थी जहां से वापसी मुमकिन न थी। यूं सल्तनत की शान और शौकत के पीछे एक ऐसा राज पिल रहा था जो न सिर्फ एक खानदान बल्कि पूरी सल्तनत की बुनियादें हिला देने वाला था।
नूरिस्तान के बड़े बड़े महल और बागों से दूर एक छोटा सा गांव था। गांव के इर्द गिर्द खेत लहलहाते थे, मगर किसान गुर्बत और मेहनत की चुकी में पस रहे थे। कच्ची मिट्टी के घर, नाहमवार रास्ते और कुओं से पानी भरने वाली औरतें, ये सब गांव की असल तस्वीर थे। उन्हीं झोंपड़ियों में एक बेवा औरत अपने नौजवान बेटे काशान के साथ रहती थी। काशान के वालिद एक हादसे में दुनिया से चल बसे थे। उस वक्त काशान की उम्र महज 10 बरस थी। वालिद की मौत के बाद घर का सहारा सिर्फ एक कमजोर मां रह गई। वो सिलाई कढ़ाई करके और कभी पड़ोसियों के खेतों में मजदूरी करके जिंदगी गुजारत। मगर उन सब के बावजूद मां ने कभी बेटे को भीख हराम की कमाई की तरफ नहीं जाने दिया। मां अक्सर बेटे को कहती, बेटा, भूख सह लेना मगर हराम का लुकमा कभी ना खाना। इज्जत और गैरत इंसान की असल दौलत है। यही नसीहतें काशान के दिल में रीछ बस गईं। वो सुबह सवेरे उठकर गांव के कुएं से पानी भरने में दूसरों की मदद करता, खेतों में मजदूरी करता और शाम को अपनी मां के साथ बैठकर उसकी दुआएं सुनता। वक्त गुजरता गया। काशान एक मजबूत और सेहतमंद जवान बन गया। इसकी पेशानी पर पसीने के कतरे मेहनत की गवाही देते और आंखों में एक खास सच्चाई झलकती। गांव के लोग उसकी ईमानदारी के किस्से सुनाते। अक्सर बुजुर्ग कहते, ये लड़का अगर मौका पाए तो बहुत आगे जा सकता है। एक दिन ऐसा आया कि गांव के कुछ लोगों को बादशाह के महल के अस्तबल में काम के लिए चाना गया। इन मजदूरों में काशान का नाम भी शामिल था। ये खबर उसकी मां के लिए फख्र और खौफ दोनों लेकर आई। फख्र इस बात का कि इसका बेटा महल में काम करेगा, और खौफ इस बात का कि बड़ी जगहों पर बड़ी आजमाइशें भी होती हैं। जाने से पहले मां ने काशान को गिले लगाकर कहा, बेटा, याद रखना, तुम जिस जगह जा रहे हो वहां दौलत, ताकत और फितना सब कुछ है, मगर तुम्हारे पास वो दौलत है जो उन सब से बड़ी है, तुम्हारा ईमान। से कभी कमजोर ना होने देना। काशान ने मां के कदम चूमे और वदा किया कि वो अपनी मां और अपने रब का सर कभी नहीं झुकाएगा। महल तक का सफर आसान न था। ऊंटों और घोड़ों के काफिले के साथ कई दिन लग गए। रास्ते में सहरा भी आए, जंगलात भी और छोटे छोटे कस्बे भी। काशान पहली बार अपने गांव से बाहर निकला था, इसलिए इसकी आंखें हर मंजर को हैरत से देखती रही। जब काफिला महल के करीब पहुंचा तो काशान की आंखें खीरा हो गईं। ऊंची दीवारें, सुनहरी दरवाजे, बुलंद मीनार और चमकते गुंबद, ये सब कुछ इसने सिर्फ किस्से कहानियों में सुना था। अब अपनी आंखों से देखकर उसके दिल में शुक्राने का जज्बा पैदा हुआ। या अल्लाह, ताब ने मुझे ये सब दिखाया, मुझे इस आजमाइश में भी सुरखरू रख। महल में पहला दिन। महल के अस्तबल में घोड़ों की एक बड़ी तादाद मौजूद थी। ये घोड़े आम घोड़े न थे, बल्कि अरब और ईरानी नस्ल के तेज रफ्तार और नायाब घोड़े थे। उनकी देखभाल के लिए खादिम मुकर्रर थे। काशान को भी यही काम दिया गया। पहले ही दिन इसने मेहनत और तवज्जो से घोड़ों को पानी पिलाया, उनके बाल संवारे और बाड़े को साफ किया। दूसरे खादिम हैरान रह गए कि ये नया लड़का कितना मेहनती है। एक बूढ़ा खादिम इससे बोला, बेटा, तुम्हारी नियत साफ लगती है, बस याद रखना, यहां मेहनत करने वालों की कदर भी है और आजमाइश भी। काशान ने मुस्कुराकर जवाब दिया, मैं तो अपने रब के लिए मेहनत करता हूं, बाकी सब इसके हाथ में है। मलिका की पहली नजर। इसी दिन शाम को जब काशान घोड़ों को पानी पिला रहा था तो महल की बालकनी से एक जोड़ी आंखें इसे देख रही थीं। ये आंखें किसी आम औरत की न थीं, बल्कि मलिका रोशान बेगम की थीं। वो झरोके से नीचे देख रही थी। उसकी नजरें जैसे काशान पर जिम गईं। पसीने में शराबूर एक मेहनती जवान, जिसकी पेशानी पर ईमान की रोशनी झलक रही थी। मलिका के दिल में एक अजीब सा एहसास जागा, जैसे बरसों से सूई हुई ख्वाहिश को नई जिंदगी मिल गई हो। उसने दिल ही दिल में कहा, यह जवान बाकी सबसे मुख्तलिफ है। इसकी आंखों में मासूमियत है, मगर यह हसन भी कमाल का है।
یہ وہ لمحہ تھا جہاں سے ملکہ کے دل میں ایک نئی آگ بھڑکنے لگی۔ کاشان کو اس وقت خبر بھی نہ تھی کہ اس کی زندگی کا سب سے بڑا امتحان شروع ہونے والا ہے۔ وہ تو اپنے کام میں مصروف رہا، اپنی ماں کی نصیحتوں کو یاد کرتا رہا اور دل ہی دل میں دعا کرتا رہا کہ وہ ہمیشہ عزت اور ایمان پر قائم رہے۔ محل میں دن گزرتے گئے۔ کاشان اپنی محنت اور سادگی سے سب کے دل جیتنے لگا۔ گھوڑے اس کی خدمت سے ہمیشہ تندرست اور چمکدار رہتے۔ دوسرے خادم اس کی تعریف کرتے اور کہتے، یہ جوان واقعی الگ ہے، نہ غرور، نہ سستی، صرف محنت اور سچائی۔ لیکن محل کی ایک شخصیت ایسی تھی جس کے دل میں کاشان کی آمد نے طوفان برپا کر دیا تھا۔ وہ تھی ملکہ روشان۔ اس کی نگاہیں اکثر جھروکے سے کاشان کو دیکھتی رہتی۔ وہ اپنے دل سے لڑتی، مگر دل کی خواہش بار بار اسے مجبور کرتی۔ رات کو وہ اپنی کنیز زلیخا کو بلاتی اور اس سے پوچھتی، آج کاشان کہاں تھا؟ کس حال میں تھا؟ کیا اس نے کسی سے بات کی؟ زلیخا حیران ہوتی مگر خوف کے باعث سب کچھ بتا دیتی۔ ملکہ نے کئی دن دل کو سمجھانے کی کوشش کی کہ وہ ایک ملکہ ہے اور کاشان ایک غلام۔ یہ رشتہ کبھی ممکن نہیں، مگر دل کی آگ بھلا کب کسی حد کو مانتی ہے۔ آخر اس نے فیصلہ کر لیا کہ وہ کاشان کو اپنی طرف مائل کرے گی۔ پہلا اشارہ۔ ایک دن ملکہ باغ میں ٹہل رہی تھی۔ اس نے بہانے سے کنیز کو کہا کہ کاشان کو گھوڑے لانے کے لیے بلاؤ۔ جب کاشان آیا تو ملکہ نے اسے غور سے دیکھا اور نرم لہجے میں کہا، تم محنتی ہو، محل کے گھوڑے تمہارے ہاتھ میں اور بھی شاندار لگتے ہیں۔ کاشان نے سر جھکا کر ادب سے جواب دیا، یہ سب آپ کی دعا اور اللہ کا کرم ہے ملکہ عالیہ۔ ملکہ نے مسکرا کر اس کی طرف دیکھا۔ اس کی مسکراہٹ میں ایک فریب چھپا تھا مگر کاشان اس سے بے خبر رہا۔ دل کی بے قراری۔ رات کو جب ملکہ اپنے کمرے میں تنہا بیٹھی آئینے کے سامنے اپنے چہرے کو دیکھ رہی تھی تو اس کے دل میں ایک خیال الفا بیرا، میں حسن کی مالک ہوں، دنیا مجھے دیکھ کر جھکتی ہے، پھر یہ ایک معمولی جوان میرے حسن کے آگے کیوں نہ جھکے؟ یہی خیال اس کی نیندیں آڑا لے گیا۔ اس نے فیصلہ کر لیا کہ وہ براہ راست کاشان کو اپنی خواہش کا اسیر بنانے کی کوشش کرے گی۔ منصوبہ۔ ایک رات اس نے زلیخا کو قریب بلایا اور کہا، کل کاشان کو میرے پیغام کے ساتھ بلا، اسے کہنا کہ ملکہ کو گھوڑوں کے متعلق مشورہ درکار ہے۔ وقت وہی ہوگا جب سب سو جائیں گے اور جگہ ہوگی باغ کا کونا جہاں فوارہ بہتا ہے۔ زلیخا نے خوفزدہ ہو کر پوچھا، ملکہ عالیہ، یہ مناسب ہوگا؟ ملکہ کی آنکھوں میں چمک الفا بیر آئی، جو میں کہہ رہی ہوں وہی کرو۔ زلیخا کے پاس انکار کی ہمت نہ تھی۔ اس نے حکم مان لیا۔ باغ کا منظر۔ اگلی رات باغ قندیلوں کی روشنی میں جگمگا رہا تھا۔ رنگ برنگی پھولوں کی خوشبو فضا میں پھیلی تھی اور فوارے کے پانی کی چھنکار ایک دلکش منظر بنا رہی تھی۔ ملکہ قیمتی ریشمی لباس میں زیورات کی جھلملاتی روشنی کے ساتھ وہاں موجود تھی۔ اس کے چہرے پر ایک خاص کشش اور دل میں ایک چھپا ہوا منصوبہ تھا۔ کاشان وقت پر وہاں آ گیا۔ اس نے سوچا کہ شاید گھوڑوں کے بارے میں کوئی بات ہوگی۔ وہ ادب سے جھک کر بولا، ملکہ عالیہ، حکم دیجیے، میں حاضر ہوں۔ ملکہ نے اسے غور سے دیکھا اور دھیمے لہجے میں کہا، کاشان، تم جانتے ہو کہ میں تمہیں روز دیکھتی ہوں۔ تم باقی سب خادموں سے مختلف ہو۔ تمہارے چہرے پر وہ نور ہے جو کسی اور میں نہیں۔ کاشان حیران ہوا۔ اس نے سر جھکایا اور کہا، یہ سب اللہ کا کرم ہے ملکہ عالیہ، میں ایک ادن خادم ہوں۔ ملکہ ایک قدم قریب آئی اور بولی، خادم؟ نہیں، تم خادم نہیں، تم ایک حسین جوان ہو جسے دیکھ کر دل چاہتا ہے کہ وہ میرے قریب آ جائے۔ کاشان، میں تمہیں چاہتی ہوں۔ کاشان کا انکار۔ کاشان کے قدم لڑکھڑائے۔ یہ سن کر اس کے دل میں جیسے آگ سی لگ گئی۔
اس نے فوراً اپنی ماں کی نصیحت یاد کی، بیٹا، عزت اور نیت کو کبھی کمزور نہ پڑنے دینا، چاہے زمانہ تمہیں کسی بھی آزمائش میں ڈالے۔ اس نے ہمت کر کے کہا، ملکہ عالیہ، خدا کے لیے یہ بات نہ کرے، میں ایک غلام ہوں اور اب بادشاہ کی شرکن حیات، یہ گناہ ہے، یہ میرے رب کی نافرمانی ہے۔ ملکہ کے چہرے پر پہلی بار حیرت اور غصے کے آثار ظاہر ہوئے۔ اس نے دوبارہ نرم لہجے میں کہا، سوچ لو کاشان، اگر تم نے میرا کہا مان لیا تو میں تمہیں دولت، رتبہ اور آزادی سب کچھ دوں گی، تمہاری زندگی بدل جائے گی۔ کاشان نے مضبوط لہجے میں جواب دیا، میری زندگی بدلنے والا صرف میرا رب ہے، کوئی انسان نہیں۔ اگر مجھے موت بھی قبول کرنی پڑی تو بھی میں اپنی ماں کی نصیحت اور اپنے ایمان سے منہ نہیں موڑوں گا۔ فریب کا جال۔ ملکہ کے غرور کو یہ جواب گوارا نہ ہوا۔ اس نے سوچا کہ جس غلام نے اس کے حسن کو رد کر دیا ہے وہ اس کے غرور کو توڑ رہا ہے۔ اچانک اس نے چیخ ماری اور شور مچا دیا، بچاؤ، یہ جوان مجھے بے عزت کرنے آیا ہے۔ فوارے کے قریب کھڑے پہرے دار دوڑ کر آئے۔ انہوں نے دیکھا کہ ملکہ گھبرا کر اپنے لباس کو سنبھال رہی ہے اور سامنے کاشان کھڑا ہے۔ فوراً اس پر ہاتھ ڈال کر پکڑ لیا گیا۔ ملکہ نے روتے ہوئے کہا، یہ نافرمان غلام مجھے تنہا پا کر میری عزت لوٹنا چاہتا تھا۔ کاشان پر جیسے قیامت ٹوٹ پڑی۔ اس نے فریاد کی، نہیں، میں بے قصور ہوں، میں نے کچھ نہیں کیا، یہ سب جھوٹ ہے۔ مگر پہرے داروں نے اس کی بات نہ سنی اور اسے قید خانے کی طرف گھسیٹ کر لے گئے۔ یوں ایک پاک دامن جوان کو اس کے ایمان کی قیمت ادا کرنی پڑی۔ ملکہ نے اپنی خواہش کے آگے جھکنے سے انکار پر اس پر جھوٹا الزام لگا دیا، لیکن یہ تو صرف آزمائش کی شروعات تھی، اصل فیصلہ ابھی باقی تھا۔ رات کے اندھیروں میں محل کے سپاہی کاشان کو گھسیٹتے ہوئے قید خانے میں لے آئے۔ وہ قید خانہ نم اور بدبودار تھا۔ دیواروں پر نمی اور زنجیروں کی کھڑکھڑاہٹ گونج رہی تھی۔ کاشان کو زبردستی لوہے کی بوہے میں جکڑ دیا گیا۔ کاشان نے دل ہی دل میں کہا، یا اللہ، میں بے قصور ہوں، یہ الزام میرے لیے ایک آزمائش ہے، مجھے صبر عطا فرما اور میرا ایمان مضبوط رکھ۔ قید خانے میں راتیں طویل تھیں، کبھی ٹھنڈی ہوا بھی اندر نہ آتی، کبھی اندھیرا اس کے دل کو گھیر لیتا، مگر کاشان ہر حال میں نماز پڑھتا، دعائیں کرتا اور اپنی ماں کی نصیحت کو یاد کرتا، بیٹا، عزت اور ایمان پر کبھی سودا مت کرنا۔ ملکہ کی بے قراری۔ ادھر ملکہ روشان بظاہر مطمئن دکھائی دیتی مگر اس کے دل میں ایک عجیب سا اضطراب تھا۔ وہ آئینے کے سامنے کھڑی ہو کر خود سے کہتی، میں نے کیا کر دیا؟ جسے پانے کی چاہت تھی اسے ہی قید میں ڈال دیا، مگر اس کا غرور، اس کا انکار، میں کیسے برداشت کر سکتی ہوں؟ اس کی آنکھوں میں کبھی غصہ چمکتا، کبھی اشک بہتے، وہ اپنے ہی دل کی قیدی بن چکی تھی۔ زلیخا کا ضمیر۔ اس دوران کنیز زلیخا کی حالت بھی عجیب تھی۔ اس نے اپنی آنکھوں سے سب کچھ دیکھا تھا کہ کاشان نے کوئی گناہ نہیں کیا۔ وہ جانتی تھی کہ اصل حقیقت کچھ اور ہے، لیکن وہ ڈرتی تھی کہ اگر اس نے سچ بول دیا تو ملکہ اسے سخت سزا دے گی۔ رات کو جب زلیخا تنہا ہوتی تو اس کا ضمیر اسے ملامت کرتا، زلیخا، کل روزن قیامت تو کیا جواب دے گی؟ ایک معصوم جوان پر ظلم ہوتا دیکھ رہی ہے اور خاموش ہے۔ آخر کار اس نے فیصلہ کیا کہ وہ سچ کو چھپائے گی نہیں۔ بادشاہ کے حضور۔ چند دن بعد بادشاہ نعمان اپنے دربار میں بیٹھا تھا۔ وہ بڑا انصاف پسند تھا اور ہمیشہ رعایا کی بات سنتا۔ اچانک زلیخا نے کانپتے ہوئے دربار میں آ کر کہا، جہاں پناہ، اگر اجازت ہو تو ایک فریاد کروں۔ بادشاہ نے اسے اجازت دی۔ زلیخا نے روتے ہوئے سب سچ بیان کر دیا۔ جہاں پناہ، وہ غلام کاشان بے قصور ہے، اس پر جو الزام لگایا گیا وہ جھوٹ ہے۔
اصل قصہ یہ ہے کہ ملکہ نے اسے اپنی طرف بلایا، مگر جب اس نے انکار کیا تو اس پر تہمت لگا دی گئی۔ دربار میں سنوٹا چھا گیا، سب حیران رہ گئے۔ بادشاہ کے چہرے پر سختی کے آثار نمودار ہوئے۔ اس نے فوراً حکم دیا، کاشان کو قید خانے سے نکالو اور فوراً میرے سامنے پیش کرو۔ کاشان کی رہائی۔ سپاہی قید خانے پہنچے۔ کاشان کمزور ہو چکا تھا، مگر اس کی آنکھوں میں اب بھی صبر اور ایمان کی روشنی تھی۔ اسے بڑوہے سمیت دربار میں لایا گیا۔ بادشاہ نے سب کے سامنے اس سے پوچھا، کاشان، جو کچھ زلیخا نے کہا کیا وہ سچ ہے؟ کاشان نے سر جھکا کر ادب سے کہا، جہاں پناہ، میں اپنے رب کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں نے کوئی گناہ نہیں کیا۔ میں صرف اپنی ماں کی نصیحت اور اپنے ایمان پر قائم رہا۔ بادشاہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے سپاہیوں کو حکم دیا کہ بیڑیاں کھول دو۔ پھر وہ دربار کے سامنے کھڑا ہوا اور کہا، آج ایک غلام نے ہمیں سچائی اور عزت کا سبق دیا ہے۔ ایسے جوان ہی قوم کا سرمایہ ہوتے ہیں۔ ملکہ کا انجام۔ ملکہ روشان کو بھی دربار میں بلایا گیا۔ وہ سہمی ہوئی آئی۔ بادشاہ نے اس کی طرف دیکھ کر کہا، روشان، تم نے اپنے غرور اور خواہش کے لیے ایک معصوم پر جھوٹا الزام لگایا۔ یہ شاہی وقار اور ایمان کے خلاف ہے۔ ملکہ کے پاس کوئی جواب نہ تھا۔ اس نے سر جھکا دیا۔ بادشاہ نے اسے محل کے اندر سخت قید کر دیا تاکہ وہ اپنے اعمال پر غور کرے۔ عزت کی جیت۔ کاشان کو دربار میں عزت دی گئی۔ بادشاہ نے اعلان کیا، آج سے یہ غلام نہیں بلکہ ہمارے محل کا معزز محافظ ہوگا۔ کاشان نے آنکھوں میں آنسو لیے کہا، جہاں پناہ، میں شکر گزار ہوں، مگر میرا مقصد رتبہ پانا نہیں بلکہ صرف اپنے رب کی رضا حاصل کرنا ہے۔ دربار کے سب لوگ اس کی بات سن کر دنگ رہ گئے۔ یہ وہ لمحہ تھا جب سب نے جانا کہ سچائی اور ایمان کبھی ہارتے نہیں۔ ماں کی دعا پوری ہوئی۔ کچھ دن بعد کاشان کو اس کی ماں کے پاس واپس بھیجا گیا۔ جب ماں نے اپنے بیٹے کو سلامت دیکھا تو اس کی آنکھوں سے خوشی کے آنسو بہنے لگے۔ اس نے بیٹے کو گلے لگا کر کہا، بیٹا، میں نے کہا تھا نہ کہ ایمان پر قائم رہو گے تو رب تمہیں سرخرو کرے گا۔ آج میری دعا قبول ہوئی۔ کاشان نے عاجزی سے جواب دیا، ماں، یہ سب اللہ کا کرم اور آپ کی دعاؤں کا نتیجہ ہے۔ یوں ایک غریب گاؤں کا محنتی جوان آزمائشوں سے گزرا، مگر صبر اور ایمان کی طاقت نے اسے عزت دلائی۔ ملکہ کے فریب نے اسے قید تک پہنچایا، مگر سچائی نے اسے دربار میں سرخرو کر دیا۔